पाकिस्तानी फौज सिक्योरिटी देने के लिए दूसरे मुल्कों में चली जाती है क्योंकि वहां से डॉलर मिलने हैं इनको। तो आपको डॉलर चाहिए, डॉलर मिल जाएंगे। आपको डॉलर चाहिए, डॉलर भेज देते हैं। ओवरसीज जितने भी मुसलमान रहते हैं उनसे जमा करके डॉलर आपको भेज देते हैं। जाए फलस्तीन, मिशन करें जाके। अमेरिका के नाम की जो चूड़ियां पहनी है उतारें जरा इसको। कमाल का फतवा दिया मुफ्ती तकी उस्मानी साहब आपने। काले कव्वे को आपने सफेद साबित कर दिया है। आपके वालिद मोहतरम ने, मौलाना शफी ने पाकिस्तान को काफरों की रियासत डिक्लेयर किया था और आपने आके इस्लामी रियासत डिक्लेयर कर दिया है। पाकिस्तानी फौज को बोले जाके फलस्तीन पे मिशन करे, अभी फलस्तीनियों की जरूरत है उनकी। आपके मुताबिक आपने पाकिस्तान को इस्लामी रियासत डिक्लेयर किया है। इस्लामी रियासत पे फर्ज होता है कि जहां पे जुल्म होता है रोकती है जाके, पर पाकिस्तानी फौज को डॉलर चाहिए। अगर पाकिस्तानी फौज को अल्लाह की आयतें याद होती तो ये ऐसा ना करती, डॉलर के पीछे ना भागती। अल मालू वल बनूना ज़ीनतुल हयातिद दुनिया वल बाक़ियातुस सालिहातु खैरुन इंदा रब्बिका सवाबन व खैरुन अमला। अगर ये आयतें इनको याद होती तो ये कभी भी डॉलर के पीछे ना भागती। और मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, अगर आपको अल्लाह का डर होता तो आप कभी भी ये फतवा ना देते। जो लोग मुझे कह रहे हैं ना भाई आप AK-47 उठाएं और फलस्तीन में चले जाएं, और यार मेरा काम नहीं है। आपको कितनी दफा बताऊं, ये एक बंदे का काम नहीं होता, ये रियासत का काम होता है। इस्लामी रियासत जिहाद करती है, वो जुल्म खत्म करती है। हमारे पास रियासत ही नहीं है, हमारे पास इस्लामी रियासत ही नहीं है। हमारा मौलवी तो मस्जिद में मिंबर रसूल पे बैठ के इस्लाम बता ही नहीं रहा लोगों को, रियासत पे तो कोशिश हो ही नहीं रही। हमारा हर मौलवी नमाज रोजे पे लोगों को घिसा रहा है, उनके एड़ियां। हर मौलवी तो एड़ियां घिसवा रहा है लोगों से, लोगों को मांझना सिखा रहा है वो तो। आप किसी पाकिस्तानी मौलवी से पूछे ना कि AK-47 में कितनी गोलियां डलती हैं, मर जाएगा, बताएगा नहीं, उसको पता ही नहीं। वो तो तिलावत कर रहा है बैठ के। सूरह हदीद अल्लाह ने नाजिल क्यों की है? आप सोचे जरा, सूरह हदीद अल्लाह ने क्यों नाजिल की है? वो इसीलिए नाजिल की है कि असला तैयार करो, जंग का साजो सामान तैयार रखो, इसलिए सूरह हदीद नाजिल हुई है। ट्रंप जैसे लोग तबलीग से नहीं मानते, जो बाइडेन जैसे लोग तबलीग से नहीं मानते, उन लोगों के लिए, ढीठ लोगों के लिए सूरह हदीद है ना। आप मुझे खुद बताएं, आपके घर चोर घुस आए AK-47 के साथ और आप नमाज के बाद दुआ मांगे तो वो चले जाएंगे? वो चले जाएंगे आपकी दुआ से? आप नमाजों के बाद कनूते नाजला पढ़ें और जो आपके घर चोर आए AK-47 के साथ, वो आप कनूते नाजला के साथ चले जाएंगे? उनसे लड़ना पड़ता है। मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, कनूते नाजला से कुछ नहीं होने वाला। आपने जो काला कौवा सफेद किया है उसको दोबारा से काला करें। आपके वालिद ने उसको काला किया था। मौलाना शफी ने पाकिस्तानी इस्लामी रियासत को काफरों की रियासत डिक्लेयर किया था। अपने वालिद की मान ले, हमारी ना माने। मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, हमारी ना माने, अपने वालिद साहब की मान लें। मुझे लेक्चर आ रहे हैं कि आप AK-47 उठाएं और फलस्तीन चले जाएं। मेरे हाथ में पॉलिटिकल सिस्टम नहीं है, मेरे हाथ में कुछ नहीं है। मेरे इख्तियार में जो कुछ है अल्लाह ने मुझसे उसके बारे में पूछना है। मेरे इख्तियार में पैसा खर्च करना है, मेरे इख्तियार में बोलना है, मेरे इख्तियार में लोगों को जगाना है, मेरे इख्तियार में लोगों की मदद करना है। मेरे इख्तियार में पॉलिटिकल सिस्टम नहीं है, ये पॉलिटिकल सिस्टम का काम है, ये रियासत का काम है। आप फलस्तीन चले जाएं उठ के, ये एक बंदे का काम नहीं है। कैसा गधा दिमाग पाया आपने? आपको इतने नहीं पता, आपको इस्लाम की जरा भी नॉलेज नहीं है। इसलिए कह रहा हूं पाकिस्तानी इस्लाम से निकल जाएं बाहर। पाकिस्तानी मुल्लाओं को तलाक देंगे फिर आपको इस्लाम की समझ लगेगी। आप तो अपने उलमा की पूजा कर रहे हो, आप तो अपने उलमा की इबादत कर रहे हो। आपको असली इस्लाम कैसे पता चले? आप तो अपने उलमा की इबादत कर रहे हो, पूजा कर रहे हो उनकी। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वहयन यूहा, ये आयत नबी अलैहि सलाम के लिए नाजिल हुई है, आपके उलमा इकराम के लिए नाजिल नहीं हुई। आपके उलमा इकराम 80 सालों से पाकिस्तान में नाफिज हैं और पाकिस्तान का वो बेड़ा गर्क है, दुनिया में किसी भी मुल्क का इतना बेड़ा गर्क नहीं हुआ। आप अपने उलमा हक चाट रहे हो अभी तक। जुल्म को खत्म करना ये रियासत का काम होता है, एक बंदे का काम नहीं होता। और पाकिस्तान में तो ये हालात है, मौलवी ले जाता है बच्चों को इकट्ठा करके और उनको जिहाद पे भेज देता है। ये जिहाद कर रहे हो आप? ये जिहाद नहीं होता।
پہلے اسلامی ریاست کے لیے جہاد ہوتا ہے, اسلامی ریاست بنانی پڑتی ہے, اس کے بعد ورلڈ لیول پہ جہاد ہوتا ہے, ظلم ختم کیا جاتا ہے, دوسرے ملکوں کو اسلام کی دعوت دی جاتی ہے, اسلام کی دعوت قبول کر لیں تو وہ آپ کے بھائی ہیں, اگر نہ قبول کریں تو ان سے ٹیکس لیں, اگر ٹیکس بھی نہیں دے رہے پھر ان سے قتال کریں آپ, اس کو کہتے ہیں جہاد. اگر کسی دنیا میں کسی بھی حصے پہ ظلم ہو رہا ہے اس ظلم کو روکنے کے لیے لڑنا, اس کو کہتے ہیں جہاد بالقتال. ہمارے پاس ریاست ہی نہیں ہے. اور مفتی تقی عثمانی صاحب, آپ نے جو پاکستان کو اسلامی ریاست ڈکلیئر کیا ہے, تو اب اپنی اس اسلامی ریاست کو بولیں کہ فلسطین پہ ضرورت ہے ان کی. انہوں نے جو امریکہ کے نام کی چوڑیاں پہنی ہیں ان کو کہیں توڑے ذرا, ڈالر کے بھوکے ہیں یہ, اور کچھ بھی نہیں ہے. قطر میں فیفا ورلڈ کپ پہ سیکیورٹی دینے کے لیے چلے جاتے ہیں یہ پاکستانی فوج, یہ اسلامی فوج ادھر سیکیورٹی دینے کے لیے چلی جاتی ہے کیونکہ وہاں سے ڈالر ملنے ہیں. اور فلسطین میں جہاں پہ اللہ نے وعدہ کیا ہے المال والبنون زینت الحیات الدنیا, اللہ یہ کہہ رہے ہیں, اگر یہ آیتیں پاکستانی فوج کو پتا ہوتی تو یہ کبھی بھی قطر کی بجائے فلسطین جاتے. جو لوگ مجھے یہ کہہ رہے ہیں نا کہ آپ عمران خان کے خلاف بول رہے ہیں, عمران خان نبی نہیں ہے, آپ نے اس کو نبی بنا دیا وہ علیحدہ بات ہے. عمران خان نبی نہیں ہے. ٹرمپ کے سامنے بیٹھا یہ, ٹرمپ بیٹھا اور یہ بیٹھا عمران خان, اور ٹرمپ نے اس کے منہ کے سامنے بولا ہے I could wipe Afghanistan in 10 days on face of the earth, اور یہ عمران خان ایک لفظ نہیں بولا. آپ دیکھیں ذرا اس کی ویڈیو, میں نے بھی تو ویڈیو دیکھی ہے نا, ویڈیو دیکھیں ذرا اس کی. اور پاکستان آ کہتا ہے میں نے ادھر سامنے ایبسولوٹلی نوٹ بولا ہے, تو سر ٹرمپ کے سامنے بولنا تھا نا ایبسولوٹلی نوٹ, جب اس نے بولا تھا آپ کے بھائیوں کو میں 10 دنوں میں قتل کر دوں گا, صفحہ ہستی سے اس نے کہا صفحہ ہستی سے میں مٹا دوں گا, اور یہ بھائی صاحب دان دکھا کے واپس آ گئے. عمران خان کو اللہ نے 3 سال دیے تھے نا, کر سکتا تھا اللہ کا قانون نافذ. یہ بھی وہی 2 نمبر شاپر نکلا بس, اس کے اندر بھی وہ شوربہ نہیں ہے. میں صرف اس بندے کو سپورٹ کروں گا جو اسلام لے کے آ رہا ہے, جو اسلام کو ایز اے پولیٹیکل لیول پہ لے کے آ رہا ہے, میں اس بندے کو سپورٹ کروں گا. میں یہ للو پنجو جو ہمارے گھروں سے نکل رہے ہیں ان کو سپورٹ نہیں کروں گا. آپ نے عمران خان کو ایسے بول دیا ہے, عمران خان نبی ہے. آپ عمران خان سے پوچھیں نا کہ اسلام کے لیے کیا کیا ہے, تو آگے سے بولے گا یار بھائی یہ اسلام کا کام نہیں ہے, یہ پاکستان کا کام ہے. عمران خان تو پاکستان کے لیے کر رہا ہے, وہ تو اسلام کے لیے نہیں کر رہا. اور اللہ کے پاس پاکستان نہیں ہے, اللہ کے پاس صرف اسلام ہے. ان دین عند اللہ الاسلام, اللہ کے پاس صرف اسلام ہے, اللہ کے پاس پاکستان نہیں ہے. جو مسلمان برائیاں ہوتی دیکھ رہے ہیں اور وہ کچھ کر نہیں رہے, وہ بے غیرت ہیں. اور ایسے 2 نمبر ہیں, مجھے بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ بھی بے غیرت بن جاؤ, آپ بھی چپ کر جاؤ بس. مجھے کہہ رہے ہیں آپ بھی چپ کر کے بیٹھ جاؤ بس, آپ بھی کچھ نہ بولو, میں بھی کچھ نہ بولوں, کوئی کچھ نہ بولے, سب بے غیرت بن کے بیٹھ جائیں. آپ خود مجھے بتائیں ابو جہل کو کیا تکلیف تھی کہ وہ کلمہ نہ پڑھتا؟ 5 نمازیں پڑھتے ہوئے ابو جہل کو کیا تکلیف ہوتی تھی؟ 30 روزے رکھتے ہوئے ابو جہل کو کیا تکلیف تھی؟ صدقہ خیرات کرتے ہوئے ابو جہل کو کیا تکلیف تھی؟ جو آج کا مولوی اسلام پیش کر رہا ہے, ابو جہل ہنس کے قبول کر لیتا اگر وہاں پہ ہوتے یہ مولوی. سوچے نبی علیہ السلام نے کیا کیا تھا؟ نبی علیہ السلام نے نماز روزے کی تبلیغ کی تھی. نبی علیہ السلام نے مکہ میں ابو جہل لوگوں کے سامنے نماز روزے کی تبلیغ کی تھی. نبی علیہ السلام نے ان کے سسٹم کو چیلنج کیا تھا, اس لیے ان کو آگ لگ گئی تھی کہ یہ کیا ہمارا سسٹم ہلا رہا ہے یہ بندہ. ورنہ 5 نمازیں 30 روزوں سے کسی کو کوئی نفع نقصان نہیں ہوتا. نبی علیہ السلام کی باتوں سے کفار مکہ کو عجیب لگا تھا, جیسے میری باتوں سے آپ کو عجیب لگ رہا ہے نا کہ یہ کیسی باتیں کر رہا ہے, کہ نماز روزہ بہت نیچے درجے کے 7 سال کے 12 سال کے بچے کے کام ہے, مقصد کوئی اور ہے. ایسے ہی نبی علیہ السلام کی دعوت سے کفار مکہ کو عجیب لگا تھا کہ یہ کیا بات کر رہا ہے, کہ سسٹم سارا چینج کر دو. آجا آلل آلیہۃ الہ واحدہ, سورہ سواد میں اللہ نے بتایا کفار مکہ نے کیا کہا تھا کہ یہ کیا کہہ رہا ہے, سارا سسٹم چینج کر دو, یہ تو بڑی عجیب بات کر رہا ہے. آجا آلل آلیہۃ الہ واحدہ, یہ کہا تھا کفار مکہ نے نبی علیہ السلام کو. اور مجھے بھی ابھی یہی آ رہے ہیں میسج کہ آپ بڑی عجیب بات کر رہے ہیں. آپ کیا کہہ رہے ہیں, سسٹم سارا چینج کرنے کا نام اسلام ہے؟ جی, پوری دنیا پہ سسٹم اسلام کا نافذ کرنا اسلام ہے. مسجد اقصی کو آزاد کرانا اسلام نہیں ہے, پوری دنیا پہ اسلام نافذ کرنا اسلام ہے. یہ جو میں نے ابھی پچھلے دنوں کہا تھا کہ تبلیغی جماعت اسرائیل میں بھی جاتی ہے تو ادھر بھی جاتی ہے, تو مجھے اس کے بارے میں نہ کہا ہے کہ آپ تبلیغی جماعت کے خلاف ہیں. میں تبلیغی جماعت کے خلاف نہیں ہوں,
میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو وہ آپ